शुरू किया जाए। जी, हेलो एवरीवन, सलाम, नमस्ते, आदाब और वेलकम टू टुडेज इवेंट। आज की ज़बान उर्दू है, अंग्रेज़ी को ज़रा हम लोग दूर रख रहे हैं। आज जो है डॉक्टर तिमसाल मसूद साहब, जो कोलंबिया से यूनिवर्सिटी से बिलोंग करते हैं, इज़ ए लेक्चरर ऑफ हिंदी उर्दू वहाँ पे, और एडिटर हैं, ट्रांसलेटर हैं, टेक्स्ट बुक ऑथर हैं। बहुत इनके वालिद बड़े मशहूर होते रहे हैं लखनऊ यूनिवर्सिटी में। मियां मसूद साहब, आज का टॉपिक जो है तमगा, ए स्टोरी या फिर लखनवी पतंगबाज। लखनवी पतंगबाज बाज जो तमगा हैं उनकी स्टोरी है। इसको फॉर्मली स्पीकर को इंट्रोड्यूस करेंगे डॉक्टर दलपत राज पुरोहित साहब, जो असिस्टेंट प्रोफेसर हैं कॉलेज ऑफ लिबरल आर्ट, यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्सास में, ऑस्टिन में। और कंक्लूडिंग रिमार्क डॉक्टर तारा नकवी साहबा, जो क्लिनिकल एसोसिएट प्रोफेसर हैं न्यूयॉर्क यूनिवर्सिटी में। ये तमाम हजरात जो है उर्दू और हिंदी को पढ़ाते हैं, एडवांस लेवल पे ट्रांसलेटर हैं, किताबें लिखी हैं, काफ़ी वेल रिकॉग्नाइज हैं। तो आप तमाम लोगों का बहुत बहुत आने का बहुत बहुत शुक्रिया यहाँ पे, और वेलकम। और मैं डॉक्टर दलपत राज पुरोहित साहब से दरख्वास्त करता हूँ कि वो फॉर्मल इंट्रोडक्टरी रिमार्क्स पेश करें। दलपत साहब। जी, बहुत बहुत शुक्रिया राजी साहब। सभी को मेरा नमस्ते, सलाम। मेरे लिए ये बड़े गौरव, बड़े सम्मान की बात है कि अपने ही कॉलीग डॉक्टर तिमसाल मसूद का परिचय करवाने का ये मौका मुझे आज मिला है। अपने हिंदी अध्ययन अध्यापन के क्षेत्र में बहुत कम बार ऐसे लोगों से मिलना होता है जो हिंदी और उर्दू दोनों भाषाओं में समान रूप से प्रवीण होते हैं, और डॉक्टर तिमसाल मसूद ऐसे ही व्यक्ति हैं जो दोनों भाषाओं में समान महारत रखते हैं। तो मेरे लिए ये बड़े गौरव की बात है कि आज उनके काम के बारे में और छोटा सा परिचय देने का मौका मुझे मिला है। तो तिमसाल साहब अभी डिपार्टमेंट ऑफ मिडिल ईस्ट, साउथ एशियन एंड अफ्रीकन स्टडीज, मीसैस, कोलंबिया यूनिवर्सिटी में व्याख्याता के पद पर काम कर रहे हैं। लेक्चरर है हिंदी और उर्दू के। इसके अलावा वो साउथ एशिया से जुड़े कोर्सेज पढ़ाते हैं। इसके अलावा बाकी कई यूनिवर्सिटी में इन्होंने अध्यापन किया है। इनसे हमने साथ में यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्सास एट ऑस्टिन में अध्यापन किया। इसके बाद मुझे यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो में तिमसाल साहब ने कुछ अध्यापन किया। अमेरिकन इंस्टीट्यूट ऑफ इंडियन स्टडीज एंड लखनऊ में उर्दू भाषा पढ़ाई। इसके अलावा तिमसाल साहब का जो क्षेत्र है लेखन का, वो काफ़ी वेरीड है, विविध है, विविधता भरा है। उन्होंने हिंदी और उर्दू शिक्षण अध्यापन के क्षेत्र में कई किताबों का लेखन किया है, जिसमें हिंदी नामा है, एक टेक्स्ट बुक जो उन्होंने इंटरमीडिएट और एडवांस लेवल हिंदी लर्नर्स के लिए बनाई है। उर्दू नामा है जो इंटरमीडिएट और एडवांस लेवल उर्दू लर्नर्स के लिए लिखी है। उर्दू की जो डिक्शनरी है वो उन्होंने बनाई है। तो करीब 8 ऐसी किताबों का लेखन किया है जो हिंदी और उर्दू के क्षेत्र में, अध्ययन अध्यापन के क्षेत्र में एक बहुत बड़ा योगदान है इनका। इसके अलावा तिमसाल साहब अदब में, हिंदी उर्दू अदब में बहुत दिलचस्पी रखते हैं। मीर अनीस के मरसियों का संपादन कुछ एक साल पहले आया। उर्दू अदब के जो नक्काद है मोहम्मद उमर मैनन और इनके वालिद साहब नैयर मसूद साहब के बीच में जो पत्राचार हुआ, उनका संपादन इन्होंने किया। इसके अलावा जर्नल ऑफ उर्दू स्टडीज़ है जो उर्दू स्टडीज़ के क्षेत्र में एक बड़ा जर्नल माना जाता है। उसमें को ऑथर इन्होंने उर्दू के स्कॉलर्स के साथ मिलकर लेख लिखे हैं। तो तिमसाल साहब का अध्ययन अध्यापन, इनका रिसर्च काफ़ी विस्तृत है। हमारे हिंदी उर्दू शिक्षण में इनका एक बड़ा स्थान है, और हम सब बहुत ही कायल है, बहुत ही शुक्रगुजार है इनके योगदान के लिए। आज के इस कार्यक्रम के लिए तिमसाल साहब अपनी कह सकते हैं लिखी एक कहानी या किस्सा कह सकते हैं, उसका एक छोटा सा हिस्सा प्रस्तुत करने वाले हैं, जिसका नाम है तमगा।
اور یہ ایک لکھنؤ کے رہنے والے پتنگ باز کی کہانی ہے، کا قصہ ہے۔ اس کا جو بیک ڈراپ ہے، اس کا جو ایتہاسک اس کی پرشٹھ بھومی ہے، وہ 1857 کی ہے۔ اور 1857 کے بارے میں ہم جانتے ہیں کہ کئی چیزیں بدلی اس ارتھ شیکنگ ایونٹ سے 1857، لیکن ایک چیز جس پر سب سے زیادہ پربھاؤ پڑا 1857 میں، وہ تھا کہ جس کو ہم لٹریچر آرٹ کہتے ہیں، اس کا جو آشرے تھا، راجیہ آشرے یا پیٹرونیج کہتے ہیں، وہ نسندہ روپ سے ختم ہو گیا اس کے بعد۔ تو اسی پرشٹھ بھومی پہ آدھارت یہ کہانی ہے، جو ایک بڑے قصے کا حصہ ہے، جس کا پرفارمنس بھی یہ کر چکے ہیں ایک جرمنی بیسڈ آرٹسٹ کے ساتھ، جس کے بارے میں آج ہم وسترت روپ سے سنیں گے۔ تو اسی پریچے کے ساتھ میں تمثال مسعود صاحب کو آمنترت کروں گا کہ وہ اپنے قصے پر بات کریں اور قصہ پرستت کریں۔ دھنیہ واد۔ تو چلیے، آداب ہمارا بھی آپ سب حضرات کے لیے، خاص طور سے رضی صاحب کے خاص شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں کہ انہوں نے یہ عمدہ موقع فراہم کیا کہ جہاں ہم آپ حضرات کے ساتھ اپنی ایک تخلیق ساجھا کر رہے ہیں۔ تو جیسا ابھی دلپت صاحب نے بتایا کہ آج ہم آپ کو ایک قصہ سنائیں گے۔ اس قصے کا نام ہے تمغہ، اور یہ کوئی لکھنوی پتنگ بازی کہانی ہے۔ لیکن قصہ شروع کرنے سے پہلے جسٹ آئی وڈ لائک ٹو briefly give you some context. So the music composer Uday Krishna Kumar, who is based in Germany, has a deep love for literature, including Urdu fiction. He is also a great admirer of Nayyar Masood's stories, who was my father. That's how we came to know each other. So about 3 years ago, Uday approached me with an idea. He wanted me to write a story about Awadh and 1857 for his experimental musical performance. So the format he described was quite unique and compelling. So it combined storytelling with Western and Indian musical instruments and shadow puppetry. So we had long and meaningful discussions, and as the story developed, so eventually I traveled to Germany, and we held 3 performances with Zafran in Sembol. So today I will perform this story in a specific way that is called Qissa Khani. So please keep in mind that what you hear is just one part of a much larger project where Qissa Khani is interwoven with music and visual performances. So یہ بس ایک اس بڑے پروجیکٹ کا ایک حصہ ابھی آپ کے سامنے ہے جو قصہ خوانی ہے۔ So, اجازت ہے رضی صاحب، خاص طور سے طاہرہ صاحبہ، جی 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 کہ آپ کو کنکلوڈنگ ریمارک کرنا ہے تو آپ سے اجازت لینا خاص ہے۔ بہت غور سے سنوں گی۔ جی ارشاد۔ اس کا نام ہے تمغہ۔ جب ہندوستان پر ایسٹ انڈیا کمپنی کا قبضہ ہو گیا، یعنی 1857 میں، تب جانے برطانیہ کی ملکہ کو کیا سوجی کہ انہوں نے یہ اعلان کر دیا کہ حکومت ہم کریں گے۔ ایسٹ انڈیا کمپنی جو سیدھے سیدھے ہندوستان کا کاروبار کر رہی تھی اور خوب منافع بھی کما رہی تھی، ظاہر ہے اس کے لیے یہ اچھی خبر نہیں تھی، مگر کمپنی کر کیا سکتی تھی؟ مجبوراً جی حضور آپ کا حکم سر آنکھوں پر کہہ دیا۔ یہاں ہندوستان میں ایک طویل مدت سے جس ڈھرے پر شاہی انتظام چل رہا تھا، اس کی جگہ اب انگریزی راج آ گیا۔ چونکہ انگریزی راج کی صورت شکل الگ، زبان مختلف، طور طریقے جدا، اس وجہ سے اکثر معاملات ذرا بے ڈھب بھی ہو جاتے تھے۔ اسی سلسلے کا وہ قصہ تو بڑا ہی مشہور ہے کہ جب مرزا اسد اللہ خان غالب نوکری کے لیے سرکاری دفتر پہنچے اور ان کا شناسا انگریز افسر ان کے استقبال کو باہر نہ آیا،
तो गालिब साहब बाहर ही से उल्टे फिर आए कि कमबख्त जानता है और आता नहीं। कुछ इसी तरह का ये किस्सा है कि जिसका ताल्लुक शहंशाह एडवर्ड हफ्तुम के शाही दरबार से है, जो 1903 में दिल्ली में हुआ था। इस दरबार में शहंशाह एडवर्ड खुद तशरीफ न ला सके थे। उनकी जगह लॉर्ड कर्जन अपनी मेम को लिए पूरे जाहो जलाल के साथ हिंदुस्तान आए थे। इस मौके पर मुल्क भर से रईस, तालुकेदार और रियासतों के राजा महाराजा लॉर्ड कर्जन और उनकी मेम को सलाम करने दिल्ली पहुंचे थे। शाही दरबार की बात हर तरफ हो रही थी, और क्यों ना, ये दरबार एक ऐसी हुकूमत का था जिसमें सूरज डूबता ना था। कितने ही फनकारों को इस दरबार में जाकर अपने फन का मुजाहरा करके इनाम पाने की कड़ी उम्मीद थी। उसी जमाने में लखनऊ में सैयद आगा हसन साहब कनकव्वा लड़ाने में अपना जवाब न रखते थे। उनसे अंग्रेज डिप्टी कमिश्नर ने कहा कि दिल्ली जाकर अपने फन का मुजाहरा करने का ये अच्छा मौका है। दिल्ली में आप शाही मेहमान होंगे, इज्जत होगी, नाम होगा। डिप्टी साहब ने आगा साहब को एक चिट्ठी भी दे दी, गोया ये शाही दरबार का दावतनामा था। लेकिन आगा साहब इस लेथन में पढ़ना नहीं चाह रहे थे कि कौन दिल्ली जाए। मगर जब पुराने यार नवाब बनने से मशवरा किया तो उन्होंने कहा कि जरूर जाना चाहिए, आखिर शाही दरबार का मामला है, इज्जत तो होगी ही, और जो इनाम मिलेगा उसका अंदाजा नहीं कि जागीर मिल जाए, जायदाद, देहात, अमा कुछ भी मिल सकता है, और कुछ नहीं तो शाही दरबार से तनख्वाह तो बंध ही जाएगी, फिर उम्र भर चैन कीजिएगा। मगर आगा साहब ठहरे पुराने वक्त के रख रखाव वाले लखनऊ के बाशिंदे। गो के वक्त बिगड़ गया है, अपनी अना थोड़ी छोड़ देंगे। जिन अंग्रेजों के सबब लखनऊ की तबाही हुई, उन्हीं के दरबार में हाजिरी लगाएं। आगा साहब ने नवाब बनने को जरा घुड़कते हुए कहा, अरे हाँ, बड़ी इज्जत अफजाई होगी। अंडों से निकले हुए इन लोगों को ये तो मालूम नहीं कि पत्ता कहाँ होता है और मुट्ठा कहाँ। हमारे फन की पजीराई करें। नवाब बन्ने कहते हैं, अरे भाई, हम ये सब जानते हैं, मगर हकीकत जो सामने पहाड़ जैसी खड़ी है। यहाँ कौन से रईसजादे बैठे हैं जो आपकी ठुमकियों पर अशरफियां लुटाने वाले। आगा साहब कहते हैं, तो क्या बस जिससे काम निकल रहा हो उसकी गुलामी कर ले। अरे अंग्रेजों की गुलामी कहां से हो गई इसमें। पतंग के मुकाबले की बात हो रही है, वहां सब अपने ही लोग तो होंगे, पतंग तो उनसे ही लड़ेगी। अरे पतंग का मुकाबला थोड़ी परेशानी है, वो इनाम, पेंशन, ये जो चक्कर है। बेगैरतों की तरह खड़े हैं, हाथ फैलाए। खुदा न खास्ता, हाथ फैलाए कहाँ खड़े। अपनी मेहनत और अपना फन है, अपनी औलादों के लिए कुछ छोड़ जाने की सबील हुई है। हम तो इसको यूं देख रहे हैं। बहरहाल खासी झाव के बाद आगा साहब दिल्ली जाने पर राजी हो गए, मगर बार बार ये जताते भी रहे कि देखो, हम पतंग लड़ाने जा रहे हैं, हाथ फैलाने नहीं। आगा साहब का हौसला बंधाने को नवाब बनने उनके साथ चलने पर राजी हो गए कि साथ में शाही खेमे में रहेंगे, कनकौवा लड़ाएंगे, ऐश काटेंगे। अब आगा साहब ने दिल्ली जाने का डोल डाला। सबसे अहम काम था उम्दा मांझा, डोर और कनकौवे बनवाने का। जाहिर है शाही दरबार का मामला था और मुल्क भर से पतंगबाज आ रहे थे, इसलिए कनकौवों पर खास तवज्जो देना थी। अपने जमाने के पतंग बनाने के बेहतरीन कारीगर मंजू से मुलाकात करने को आगा साहब चौपटियां पहुंचे। आगा साहब को देखते ही मंजू ने अदब से आदाब किया और कहा, अरे हजूर काहे जहमत की हिंद, सब खैरियत है ना साहब। हाँ भाई, खैरियत आफियत है। तुम बताओ मंजू, कैसे हो? और ये कौन, तुम्हारा लड़का है क्या? जी हजूर, अब कल्ले कल्ले इहो काम सीखे लगा है। अभी हमरा हाथ पांव चलत है तो इन्हें कुछ बताई दी कि कल को काम आवे। अब आगे का जमाना भगवान जाने कौ रंग दिखावे। बस इज्जत से उम्र कट जाए, यह दुआ है। अम्मा, हाँ,
अब तो आए दिन ऐसी ऐसी बातें सुनने में आती हैं कि समझ में नहीं आता कि उन पर हंसा जाए या अफसोस किया जाए। जी हजूर, अब ये है मौलवी यूसुफ हुसैन किबला वाला किस्सा, आपका तो मालूम ही है। अय है, नहीं, क्या हुआ? अमा इधर हम अलग ही झंझटों में फंसे रहे। अरे कछु नहीं, ये बदतमीज लौंडे हैं। मौलवी साहब ईसा की नमाज पढ़ के तहसीन की मस्जिद से निकलत रहे कि एक, अरे वो कहा कहते, मिजाहुल मोमिनीन मस्जिद की सीढ़ी पर उनसे कह दें कि चौक मां सिपाही घूमत है। वो बेचारे ऐसा डराने कि उल्टे पांव सीढ़ी चढ़ के मस्जिद का हुजरा में जाई के लुकाई गई और शायद पूरी रात वहीं चुप्पे साधे पड़े रहे। अल्लाह पर, क्या बदतमीजी है भाई। था कौन वो बेहुदा? अभी भला हमका जाने, परंतु ई जानत है, जो भी रहा रहा सरवा बहुत है हैरान। मगर आगा साहेब, सिपाही से ऐसी हैबत ये हमरे समझ में ना आए अवती। अब तुमको क्या क्या बताया जाए। ये मौलवी यूसुफ साहब अमा इतने शरीफ आदमी हैं कि अपने बारे में एक लफ्ज नहीं भूलते। इन लोगों ने अंग्रेजों के हाथों बड़ी सऊबतें उठाई। कहाँ तो इनके खानदान के शाही से ताल्लुकात, और कहाँ आज देखो ये मदरसे में एक मामूली से, अच्छा, शाही दरबार से जुड़े रहे हैं जी। और वही मुसीबत भी बन गया। गदर में कुछ ऐसी मुखबरी हुई कि सब इमलाक जब्त हो गई। अरे वही रोटियों वाला मामला। हालांकि ये लोग अगर अब कोशिश करें तो इमलाक वापस मिल सकती है, मगर भाई कुछ तो शराफत और कुछ खौफ के पास ये लोग अदालत और कचहरी नहीं कर सकते। खैर ये सब बातें एक, हम जिस काम के लिए आए हैं वो सुनो। जी, हुक्म करें हजूर। अमा असल में बात यह है कि दिल्ली में कनकव्वे का मैदान होने वाला है, उसी के लिए तुमको जहमत देना है। अरे ईमन जहमत की क्या बात है, हमरे लिए तो बहुत खुशी की बात है। और इहो किस्मते की बात है कि मुर्शिदाबाद का बांस बचा रही गवाह है। वाह भाई वाह, ये तो अच्छा शगुन हुआ। अगर मैं गलत नहीं तो ये उसी खेत में का बांस होगा जब, जी जी, आप बहुत सही अंदाजा लगाए। देखो हमरी बनाई कनकैया कहाँ कहाँ पहुंच गई। का नाम रहा उस जगैया का? बहुत बड़ी नुमाइश लगी रही। अब नाम तो हमको भी याद नहीं, बस ये याद है कि इंग्लिस्तान से भी आगे कोई जगह थी, अमेरिका में शायद। खैर ऊका छोड़े, आप हुक्म करें, कहा तैयार करी। आप तो पौन तावा ज्यादा पसंद करत हैं। पौन तावा तो हमारी महबूबा है, वो भी हबशी पौन तावा। अब देखो ना, नीले आसमान पर जब उल्टे हाथ का चक्कर दिलाकर मुट्ठा मारता हूं खींच कर, तो लोगों की सांसें रुक जाती हैं कि अब आगा निकन कौआ रोका, कि अब रोका, कि अब रोका। अरे आगा साहेब, अरे रोके का क्यों भाप पाए से? अजी लोहा का तार हो, वो साबुन का फैन है। अब बस हमारे लिए उम्दा कनकव्वे तैयार कीजिए। काहे से कि ये मैदान हमको ही लेना है। जी जनाब, पूरे मन से बनाइए, आप फिक्र ना करें। और अब तो माशाअल्लाह इन्हों हम हाथ बटावे लागन है। आगा साहब के जाने के बाद मंजू पतंग बनाने के काम में लग गया और अपने लड़के से बातें भी करने लगा। चलो भाई मंजू, कुछ काम कर लो। लाओ भाई, ये तो खत्म कर लिया जाए। डांप ठड्डा तो छील ली ही न, तनिक कागज का ताव तो उठाओ बाबू। देखो ये का पूरा चौकोर ना ही कटेतिन, लंबान का चौड़ान से कुछ कम रखतन है। तुम्हें तौकिया कनकैया बहुत पसंद है ना, तो चलो तौकिया ही बनावा जाए। तौक की गोलान मां पतंग की सारी खूबसूरती है, ये का बहुत ध्यान से काटे का है। मंजू का लड़का अपने बाप के हाथों की एक एक हरकत को बहुत गौर से देख रहा है। मंजू ने तौक काट कर जब लड़के को दिखाया तो उसका चेहरा खिल गया। है ना बढ़िया? चलो अब तू कन्ना और पिट्ठा काट लो, इससे तोहरी अच्छी मस्क हो जाए। बस मुड्ढे का रहती हो, हम कट गए।
मंजू मंजू अपने सामने कागज फैलाए बड़ी एहतियात के साथ धीमे धीमे काम में मगन हो गए। अच्छा, जरा ये भी तो सुन लीजिए। लखनऊ शहर के बीच से एक दरिया गुजरता है। उस दरिया का नाम है गोमती। ये दरिया गोया लखनऊ शहर को बीच से दो हिस्सों में तकसीम करता है। ज्यादातर तारीखी इमारतें आपको दरिया के इस तरफ मिलेंगी, जैसे आसिफी इमामबाड़ा, छतर मंजिल, खुर्शीद मंजिल, मोती महल, रूमी दरवाजा, दिलकुशा वगैरह। बस चंद एक तारीखी इमारतें दरिया के उस पार हैं, जैसे अवध के दूसरे बादशाह नसीरुद्दीन हैदर की करबला। और एक करबला तो पार वाली करबला ही कहलाती है, जो डालीगंज में है। इसी डालीगंज में पाजामे और दुपल्ली टोपियां लगाए कारीगर लकड़ी के ढांचों पर डोर बनाते थे। डोर यानी सफेद, मजबूत और चिकना धागा। इस सफेद डोर को सादी या सद्दी भी कहते हैं। दरिया के इस पार चौक की तरफ डोर बनाने वाले इन लोगों को डालीगंज के लंगूर कहा जाता था। इन लोगों को लंगूर कहने का क्या जवाब था ये तो नहीं मालूम, मगर इनमें कुछ ऐसी लंगूरों वाली बात रही जरूर होगी। खैर, इतनी देर में मंजू ने बड़ी नफासत के साथ सफेद कागज का तौक काट लिया और उस तौक को काले कागज के चौकोर टुकड़े पर इस महारत से लगाया कि देखने में मालूम ही नहीं हो रहा था कि ये सफेद कागज अलग से चिपकाया गया है। पतंग की मजबूती के लिए अब कागज के चारों तरफ डोर दौड़ाना थी। मंजू ने एक सिरे से कागज के किनारे को मोड़कर उसमें एक बहुत महीन डोर को लई से चिपकाना शुरू किया। कागज के सिरे को यूं मोड़ते हुए, उसमें डोर दौड़ाते हुए उसने चौकोर कागज का पूरा घेरा ले लिया। कागज को इस उम्दगी से मंजू ने मोड़ा था कि शुरू से आखिर तक मुड़े हुए हिस्से में कहीं न झोल आया था, न कहीं कागज सुकड़ा था, और न ही कहीं ये मुड़ा हुआ हिस्सा कम या ज्यादा हुआ था। उस पर कयामत ये कि उस मुड़े हुए हिस्से में डोर बिल्कुल बीच में सीधी चली थी। उधर मंजू पतंगों की तैयारी में लगा हुआ था और इधर आगा साहब ने सुल्तानुल मदारिस की सड़क पर दोनों तरफ अड्डे गाड़ कर मांझा सूतने वालों से मांझा तैयार करवाया। उस मांझे में सोडे की बोतल और मोटर कार की लाइट के मोटे शीशे को पीस कर मिलाया गया। डालीगंज के लंगूरों से डोर बटवाई और चरखियों पर अतलस के मिलाफ चढ़वाए। दरबार में पहनने के लिए और कनकौवा बाजी के दिन के लिए खास नफीस पोशाकें बनवाई। आखिर को ज़ादे राह का पूरा इंतजाम कर लिया तो नवाब बनने और एक मुलाजिम को साथ लेकर दिल्ली के लिए रवाना हो। लखनऊ से दिल्ली का सफर उस जमाने में ऐसा आसान सफर तो था नहीं कि ट्रेन में बैठे और रातों रात झप से दिल्ली पहुंच गए। रास्ते में तरह तरह के लोग मिले और दुनिया भर की बातें हुई। एक मौके पर कनकव्वा बाजी का जिक्र निकल आया तो आगा साहब ने इस फन की बारीकियां बयान की। कहने लगे, कनकौवे का खिलाड़ी मुखालिफ के कनकौवे पर अपने कनकौवे से गोया हमला करता है। कभी सीधा कट लगाता है, कभी तिरछा, कभी दोहरा निकालता है, कभी फरीक के हाथ की तरफ खींचता है, कभी रुख दिया डोर लगाई या गद्दा मारकर डोर दी। इसी तरह दूसरा फरीक हर वार और हर हरकत के तोड़ के लिए मुस्ताद रहता है। बाज कनकौवे बाज हैं कि जो हमेशा नीचे का घर लड़ाते हैं और किसी किसी को ऊपर का घर ज्यादा पसंद होता है। मैं तो भाई ऊपर का घर लड़ाता हूँ। मौका मिलने पर ऊपर से गद्दा मार कर पतंग रोक लेने का जो मजा है, अमा कसम से उसका बदल कुछ नहीं। कनकौवे को जमीन से 50 फीट की बुलंदी पर लड़ाना तजुर्बेकार कनकौवेबाज का शेवा है। वैसे बाज लोग बहुत नीचा करके भी लड़ाते हैं, जिसको पट करना कहते हैं। बाज खींच कर सादी से काटने की कोशिश करते हैं, मगर ये जरा छिछोरी हरकत मानी जाती है। उस्तादाना पेंच उमूमन फंस कर लड़ता है। फरीकैन अगर तजुर्बेकार हैं तो एक दूसरे की मंशा से वाकिफ रहते हैं। किसी वक्त मौका नहीं देते कि दूसरा फरीक दांव मार जाए। ऐसे वक्त का मंजर बहुत दिलचस्प होता है और कारी वार न होने की सूरत में पेंच फंस कर होता है।
फंसे हुए पेंच में दोनों कनकव्वे बाजों की डोर में अक्सर कई कई बल पड़ जाते हैं, जिसको कुल्फी पड़ना कहते हैं। ऐसे में दोनों अपने कनकव्वे को न ज्यादा बुलंद होने देते हैं न जायद नीचा। दोनों अपनी डोर को न सीधा करते हैं न खींचते हैं, बस जरा मौका मिल जाने पर यह डोर चुस्त करता है या कदम दो कदम आगे या पीछे हट जाता है। अल्लाह ही बेहतर जानता है कि इस तरह का फंसा हुआ पेंच कितना तूल पकड़ ले। इसी तरह की दुनिया जहान की बातें करते कराते गाले कोसों का रास्ता काट कर आगा साहब लश्तम बश्तम दिल्ली पहुंच गए। दिल्ली पहुंचकर डिप्टी साहब का खत दिखाया तो एक खेमा रहने को मिला। मालूम हुआ कि अगले रोज कनकौवा लड़ेगा। आगा साहब तो थके मांदे थे, पढ़कर सो रहे, मगर नवाब बनने को उलझन कि जरा चलकर देखा जाए कि कहां कहां से कौन कौन आया है। 2 घंटे में नवाब बनने तमाम खबरें जमा करके वापस खेमे पहुंचे तो आगा साहब तरोताजा हो चुके थे। सब खबरें तो सरसरी सुनाई, मगर एक खबर जरा संजीदा थी। नवाब बनने ने बताया भोपाल से मियां जकी भी आए, उनके साथ पूरा शाही अमला भी है। आगा साहब, हाँ भाई, उनके यहाँ हुकूमत है तो शाही अमला तो होगा। हमारे बादशाह की हुकूमत होती तो हम भी अपना शाहाना जलवा दिखाते। वैसे मियां जकी हैं बड़े शरीफ आदमी जी, और बड़े बड़े संदूक भी लाए हैं। अमा संदूकों से क्या होता है, सल कमाल तो हाथ में है। ये मुकाबला हमारे लिए अपने बुजुर्गों की आन की बात का भी है। अल्लाह ने चाहा तो हर्फ ना आने दूंगा, इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। और हाँ हाँ, वो भी तो आए हैं अजी, अपने मुझेड़ी। अल्लाह अकबर, वाकई अब कांपे कांप रही होंगी। सुनने में ये भी आया है कि सैयद मुजेड़ी ने अपने आड़े पौंतावे के लिए मुगलिया रील सुतवाई है। और सूती किसने है, अम्मा किसने? खास बरेली से आदमी बुलवाए थे। हैं? ये क्यों भला? माँ वही बरेली में सुतवा लेते जी, ऐसे ही सुतवा लेते और अपने घर के मुगलिया नुस्खे से हाथ धो बैठते। ओह मेरे खुदा, अब देखिए ये आड़ा खींचते हुए लोगों के हाथ ही ना कलम कर बैठे। मुझेड़ी तो बस इसी ताक में रहता है कि किसी तरह खींचने को मिल जाए और अपने जोड़ पट्टों की मुगलिया कुवत दिखा दे। नवाब बनने कहते हैं भले ही पतंग की कांप साली चील बन जाए। नवाब बनने ने अपने दोनों हाथों को पीछे करके आंखों के दीदे ऐसे निकाले कि वाकई चील ही लगने लगे। आगा साहब, अम्मा हटाओ ये चिग्गी बाजी, चलिए जरा तवा गरम तो कर लाइए, इतने में उंगलियां ही सेक लूं। अब जोश में जलाना बैठिएगा। आपने जरा गौर किया कैसे कैसे पतंगबाज थे उस वक्त। डोर से उंगली ना कटे इसके लिए गरम तवे पर उंगलियां मारी जाती थी, जिससे खाल मोटी होकर मजबूत हो जाती थी। अगले ही रोज पतंगबाजी का दिन था। सुबह ही सुबह आगा साहब अजमेरी दरवाजे से निकलकर कब्रिस्तान लांगते फलांगते पुरानी ईदगाह पहुंचे। वहां देखा तो बड़ा मेला सा लगा हुआ था। कबाबी, कचालू वाले, दही बड़ों की चाट, पान, हुक्के, पानी पिलाने वाले सबके, जा बजा पतंगबाजों की टुकड़ियां बैठी। आगा साहब को देखते ही कई तरफ से पुकार होने लगी, आगा साहब सलाम वालेकुम, हजरत इधर तशरीफ लाइए, हुजूर आपको सलाम कह रहे हैं। आगा साहब एक एक को जवाब देते शामियाने के नीचे जहां मियां जकी तशरीफ फरमा थे पहुंचे। मियां जकी भोपाल के शाही पतंगबाज थे। सांवला रंग मियां जकी भोपाल के शाही पतंगबाज थे। सांवला रंग, गोल चेहरा, छोटी छोटी आंखें, बड़ी नाक, दांतों में खिड़कियां, सर पर पट्टे, छिदरी छिदरी दाढ़ी, ढीला ढाला अंगरखा, सर पर 2 उंगल की कलाबत्तू के हाशिए की टोपी और पांव में मखमली जूता। उठकर आगा साहब से बगलगीर हुए। सलाम दुआ और कुछ इधर उधर की बातों के बाद मियां जकी जरा राजदाराना अंदाज में बोले, अजी ये कनकौवे का मैदान तो बस बहाना है।
اصل میں نواب صاحبہ کا حکم تھا کہ انگریز بہادر کی تقریب ہے تو جاؤ ہمارا سلام پہنچاؤ۔ ابھی 2 مہینے بھی نہیں ہوئے کہ ماحول ذرا پھر بگڑ گیا تھا، آپ کو تو خبر ہوئی ہوگی۔ اللہ خیر کرے، نہیں مجھے نہیں علم، کیا ہوا؟ ارے وہی مولانا سیف علی، پھر روٹیاں تقسیم ہوئی تھی۔ اب معلوم نہیں کسی کی شرارت تھی یا واقعی کچھ تھا، مگر ظاہر ہے نواب صاحبہ بہت پریشان رہی، اور انگریز بہادر کا تو آپ کو معلوم ہی ہے ان باتوں کو اب کیسی سنجیدگی سے لیا جاتا ہے۔ اجی ہم کیا بول سکتے ہیں ان معاملوں میں، ہمارے تو ایسے ایسے داغ پڑے ہیں کہ بس۔ کچھ دیر اور میاں زکی کے پاس بیٹھ کر آغا صاحب اپنے ٹھیے پر آ گئے۔ نواب بننے اور ملازم وہاں سب سامان جمائے پہلے سے موجود تھے۔ آغا صاحب نے گردن اٹھا کر ہوا کا کچھ اندازہ لگایا۔ ہوا تو عمدہ چل رہی ہے، پیٹ جم کر لڑیں گے۔ دھیرے دھیرے کر کے آسمان پر رنگین پتنگیں پھرنے لگی، پتھی دار، مامدار، الفیا، توقیہ، ابابیلیا، پٹی دار، چپ، حبشی، گیندار، لٹھے دار اور دلہن، اب کس کس کے نام گنوائے جائے۔ میدان جم گیا تو پیش لڑے، ڈھیلیں چلی، پتنگیں چھپکتی ہوئی چلی جاتی تھیں، یا ہاتھ روک کر کسی نے ڈور دی تو ڈوبتے آسمان سے جا ملی، کسی نے پیٹا چھوڑ دیا تو ڈوریں زمین تک لٹک لٹک آئیں، پتنگ کٹی تو ڈور لوٹنے والے ہاتھوں میں لنگڑ لیے ہوا میں تیرتی ہوئی ڈور پر چھپٹے۔ سید مجھیڑی خان نے اس دن بھی خیر سے کئی پتنگیں ایسی کھینچی کہ پھک کی آواز کے ساتھ کانپ ٹوٹی اور پتنگ ہوا میں چتھڑا ہو گئی، اور یہ سینہ کھلا کر بالکل لبکا کبوتر بن گئے۔ شروع میں ہمارے آغا صاحب کی ذرا کرکری بھی ہو گئی، جیسے ایک بار نواب بننے نے مانگدار بڑھا کر آغا صاحب کو دیا، چرخی ملازم کے ہاتھ میں تھی، پیچ پڑا ہوا تھا ڈھیل کا، یہ جھکائیاں دے رہے تھے، کبھی آگے بڑھتے تھے کبھی پیچھے ہٹتے تھے، سب دم بخود دیکھ رہے تھے کہ ایک دفعہ ہی جھلا کر آغا صاحب نے ملازم کے تماچا رسید کر دیا، اور ہاتھ میں الجھی ہوئی ڈور نکالتے ہوئے بولے، ابے چرخی پکڑنے کی صورت نہ تھی تو یہاں آن کیوں مارا، آخر کٹوا دیا نا۔ ملازم حونقوں کی طرح ان کو دیکھتا رہ گیا۔ آغا صاحب اتنے بھرے ہوئے تھے کہ پینچ کی سدھ نہ رہی، اور نتیجہ جس کا یہ ہوا کہ اگلا پینچ بھی کٹ گئے۔ تل ملا کر آغا صاحب نے پیچھے گھوم کر دیکھا تو اس بار چرخی ملازم نہیں نواب بننے پکڑے کھڑے تھے۔ آغا صاحب اور تو کیا کہتے، بس یہ کہہ کر رہ گئے، جب تم جیسے منحوس ساتھ ہوں تو ہم لڑا چکے۔ غضب ہے سانولیا ہمیں استاد کہنے والا، ہاں؟ اچھن بھائی کا لونڈا بھورے ہمارے یہاں کا شاگرد، اور وہ کانپور کے شیخ عزیز برابر پیش نکالے جاتے ہیں، اور آغا آگے پیچھے 2 کنکوے کٹوائے۔ سمیٹو میاں سمیٹو، مجھے اپنی استادی تھوڑی گوانی ہے، بھاڑ میں گیا میدان۔ نواب بنو ان کو ذرا نرم کیا، قبلہ ہوا کا کھیل ہے، اس میں کسی کی کیا بیری، آپ کی استادی میں کہیں فرق آتا ہے؟ سلطنت ہی جب ہتھے پر سے کٹ گئی تو ان کاغذ کے ٹکڑوں کا کیا غم، آپ ہی ہیں۔ آغا صاحب کہتے ہیں، سچ کہتے ہو میاں، ہماری تقدیر ہی خراب ہے، ہوا بھی موافقت نہیں کرتی۔ اتنے میں خبردار ہٹو بچو کا ایک طرف سے شور اٹھا، معلوم ہوا میاں زکی کی سواری آ رہی ہے۔ دعا سلام مجرے کے بعد ان کا کنکوا بڑھایا گیا، کنکوے میں کانپ سنہری روپہلی جھالریں لگی ہوئی تھیں، لوگوں کو اشتیاق ہونے لگا کہ یہ جھالریں اصلی کام کی ہیں، یعنی جس کو یہ کنکوا ملے گا وہ مالا مال ہو جائے گا۔ خود میاں زکی نے مچھلی کے چھلکوں کے دستانے پہن لیے جو دھوپ میں چھل چھل کر رہے تھے، اپنی نواب صاحبہ پر سے صدقہ کر کے جانے کتنی پتنگیں بڑھا کر ہاتھ سے چھوڑ دی، اور پتنگ لوٹنے والے لونڈوں کے غول پتنگ کے پیچھے شاہدرہ تک بھاگتے ہوئے نکل گئے۔ کچھ دیر بعد میاں زکی نے آغا صاحب کو سلام کر کے اپنے دستانے اتار دیے۔ اپنی اس عزت افزائی پر آغا صاحب کا دل بھر آیا۔ دیکھ رہے ہو بننے، اس کو کہتے ہیں شرافت اور بازداری۔ ہم لکھنؤ سے آئے ہیں اور اپنے بادشاہ کا غم میاں زکی سے بانٹا، تو اب یہ ہمارے ساتھ مقابلہ نہیں کر رہے۔ اب آغا صاحب کے گئے حواس بھی ذرا مجتمع ہوئے،
اور ایک آدھ پیچ کاٹنے پر واہ واہی جو ملی تو آغا صاحب بالکل رنگ بنا گئے۔ پھر تو کمال یہ کیا کہ اپنے حبشی کنکوے کو نوشیرواں بنا دیا۔ آخر آغا صاحب نے دہلی والوں سے، میرٹھ والوں سے اور بریلی والوں سے میدان جیت لیا۔ سب نے کنکوا بازی میں ان کو استاد مان دیا۔ میدان میں ہی شاہی پیغام آیا کہ مقابلہ جیتنے والے حضرت شام کو دربار میں حاضر ہوں۔ آغا صاحب دل میں سوچے کہ اب انعام ملنے کا وقت آ گیا، دیکھیے کیا ملے۔ نواب بننے نے قیاس لگایا، اما ہم کہہ رہے ہیں کہ دربار میں بلانے کا مطلب ہے کہ جائیداد تو ضرور ہی پکی ہے، اب جناب کی زندگی چین سے کٹے گی۔ آغا صاحب شام کو دربار میں سج دھج کے پہنچے۔ وہاں جلیل القدر انگریزوں نے ان سے ہاتھ ملایا اور ان کے فن کی بڑی تعریف کی۔ انگریز تو ہوتا ہی ہے بال کی کھال نکالنے والا۔ آغا صاحب سے پتنگ بازی کے فن کے متعلق ڈھیروں سوال کیے، یہاں تک کہ آغا صاحب کی انگلیوں تک کا معائنہ کیا گیا۔ صاحب لوگوں کے ان سوالوں میں گھر کر کچھ دیر کے لیے آغا صاحب بھول ہی گئے کہ وہ یہاں اپنا انعام لینے کے لیے آئے تھے۔ پھر ہال میں موجود سب لوگ یکا یک صفیں سی بنا کر منظم طریقے سے اپنی اپنی جگہوں پر جم گئے۔ آغا صاحب کو بھی ایک جگہ پر ٹھہرا دیا گیا۔ پھر ایک اردلی نے انگریزی میں نہ جانے کیا کہا کہ سبھی کی نگاہیں مخملی پردے والے دروازے کی طرف اٹھ گئیں۔ دھیرے سے پردہ ہٹا اور لارڈ کرزن اپنی میم کو لیے حال میں داخل ہوئے۔ سب نے ان کا خیر مقدم کیا۔ لوگوں سے ملتے ملاتے آخر اب آغا صاحب کی باری آئی۔ میم کو ایک صاحب نے کچھ بتایا اور ایک چھوٹی سی ڈبیا کھول کر میم کے آگے بڑھا دی۔ خوبصورت سے نفیس ڈبیا میں سے میم نے ایک تمغہ نکال کر آغا صاحب کے سینے پر لگا دیا اور ایک سرٹیفکیٹ بھی دیا جس میں لکھا تھا کہ اس وقت تمام ہندوستان میں سید آغا حسن سے بڑھ کر کنکوا لڑانے والا دوسرا کوئی نہیں ہے۔ اس پر دربار میں موجود سب لوگوں نے نعرہ تحسین بلند کیا۔ آغا صاحب مسکرا ہی رہے تھے کہ میم آگے بڑھ گئی۔ اب ہمارے آغا صاحب کی نہ پوچھئے، ان کا تو منہ اتر گیا۔ بس ہم یہیں تک قصہ روک رہے ہیں، اس کے آگے کیا ہو رہا ہے، آغا صاحب کیا بات کرتے ہیں، کہانی میں آگے کیا ہوتا ہے، یہ باتیں آپ جب کبھی موقع ہوگا اور اس کا جب پرفارمنس ہوگا تو وہاں آپ لوگ اس کو معلوم کریں گے۔ شکریہ۔ یعنی پارٹ 2 دوبارہ چلیے پہلے تارا نقوی صاحبہ سے سنتے ہیں۔ جی تو پہلے تو یہ کہ تمثال بہت ہی زبردست، میں تو اس کو کہانی کہوں گی، قصہ اس لیے کہ میں نے تو اس کو پہلے پڑھا، تو بہرحال میں نے کچھ تھوڑی سی چیزیں لکھی ہیں تو وہ میں پڑھ دیتی ہوں۔ تو تمثال مسعود کی یہ جو کہانی ہے جو ابھی ہم نے ان کی زبانی سنی، کئی زاویوں سے دلچسپی اور مطالعے کی حامل۔ میں کچھ چند چیزوں کا ذکر کروں گی۔ پہلی بات تو یہ کہ اس طرح کے موضوعات اور تحریری بیان اب کم نظر آتے ہیں۔ پتنگ بازی جیسے ایک بظاہر عام واقعے کو لے کر ایک خاص تاریخی دور کی کہانی سنا دینا، اس دور کی تہذیب، سیاست اور روزمرہ زندگی پر روشنی ڈالنا اس طرح سے کوئی آسان کام نہیں ہے۔ 1857 اور اس کے بعد کا یہ پیریڈ دکھا رہے ہیں، دور دکھا رہے ہیں، تو یہاں کا لکھنؤ اور انگریزوں کی حکومت، اس پس منظر میں آغا صاحب پتنگ بازی کا مقابلہ کرنے چلتے ہیں اور پھر انگریز کی حقارت جو اس تمغے میں چھپی ہے جس سے آغا صاحب کو نوازا جاتا ہے۔ اس سطح پر میں اس کہانی کو ایک علامتی کہانی کے طور پر لوں گی۔ پتنگ اور پتنگ بازی اس شکست خوردہ قوم سمیت استعارے ہیں۔ دوسری بات اس تحریر میں یہ ہے کہ ایک خاص زبان اور طرز بیان استعمال کیا گیا ہے۔ پتنگ یا کنکوا بنانا، اس کے لوازمات کی تیاری، اس کے تمام تر متعلقہ حصے اس تفصیل اور خوبصورتی سے بیان کیے گئے ہیں
کہ پڑھنے کے بعد یا سننے کے بعد احساس ہوتا ہے کہ ہم پتنگ اڑانے کے عمل کو ایک نئے زاویے سے دیکھ رہے ہیں. اب تو یہ اصطلاحات سننے میں بھی نہیں آتی، لیکن سن کر اور پڑھ کر معلوم ہوا نااہلی ہماری اپنی ہے. تو کچھ الفاظ جو تمثال نے استعمال کیے، میں چند ایک ان میں سے دوبارہ سے سنا رہی ہوں آپ کو. مثلاً مڈھا، میں نے ان سے پوچھا کیونکہ مجھے تو وہ ڈکشنری میں بھی نہیں ملے. مڈھا یعنی کہ پتنگ کی جو نوک ہے، وہ اس کو ٹپ ہے، اس کو کہتے ہیں. کانپ وہ باریک تنکا ہے جو پتنگ کے درمیان میں اس کو بیلنس کرنے کے لیے لگایا جاتا ہے. پتا جو پتنگ کا نچلا حصہ ہے. اور گدا مار کر ڈوری دینا یعنی کہ خاص انداز سے دوڑ کر اس کو نیچے کرنا پتنگ کو. یعنی کہ اور بھی اتنی چیزیں ہیں، یعنی بہت لطف دیا. یہ ایک کسی چیز کو، کسی ایسی چیز کو، یعنی جیسے پتنگ اڑانا جو ہے، اس کو اس طرح سے اس کے بارے میں لکھنا اور اس کو ڈسکرائب کرنا اتنا میرے نزدیک اتنا مشکل ہے. اور کس خوبی سے اور کس کیا کہنا چاہیے آسانی سے انہوں نے اس کو سب ایک تصویر کشی کر دی ہمارے لیے. اور یہ ایسی چیز ہے جس کو اب مجھے بچپن بھی یاد ہے کہ ہم لوگ، میں خود تو نہیں لیکن میں نے دیکھا بھائیوں کو اور اپنے کزنس کو یہ تیار کرتے ہوئے بالکل اسی طرح سے. لیکن یہ وہ ختم ہو گئی، یہ کیا کہنا چاہیے کہ یہ انڈسٹری جو ہے وہ ختم ہی ہو گئی. اور لوگ پتنگ اڑاتے ہیں ابھی بھی، لیکن یہ سب چیزیں، اس کی جو باریکیاں ہیں وہ اب اس میں شامل نہیں ہوتی. تو یہ سب جو ہے، یہ الفاظ اور یہ سب اس قسم کے فقرے اور الفاظ اور کانسیپٹس جو ہے، لکھنؤ کی تہذیب اور اس زمانے کی بول چال، رشتے ناطے، انگریز حکومت کے پس منظر میں یہ سب تمثال نے بہت ہی مؤثر انداز میں بیان کر دیا. صرف ایک تمغے کی کہانی میں جو آغا صاحب کو مقابلہ جیتنے پر ملا. چند لفظوں میں مقابلے سے پہلے نواب بننے کا کہنا، قبلہ ہوا کا کھیل ہے، اس میں کسی کی کیا بیری، سلطنت ہی جب ہتھے پر چڑھ گئی تو ان کاغذ کے ٹکڑوں کا کیا غم، آپ ہی ہیں. کیا خوب سمیٹا ہے اس دور کی لاچاری اور مجبوری کو ان الفاظ میں، تمثال میں. آخر میں یہ کہوں گی کہ تمثال کی یہ کہانی پڑھتے ہوئے مجھے منشی پریم چند کی کہانی شطرنج کے کھلاڑی یاد آ گئی. موضوع تقریباً ایک سا ہے، پس منظر اور تاریخی دور بھی آپس میں مشابہ ہیں، بس پتنگوں کی جگہ شطرنج کی بساط اور مہرے ہیں. اسلوب مختلف ہے. تمثال کی کہانی کسی طرح سے کم نہیں میری نظر میں، بلکہ اس میں جو سیاسی اور تہذیبی ایلیمنٹس ہیں وہ پریم چند کی کہانی میں نہیں نظر آتے. یہ ایک پولیٹیکل سیٹائر ہے. تمثال کی کہانی میرے نزدیک ایک پولیٹیکل سیٹائر ہے. اور میرا ارادہ یہ ہے کہ میں اگلا سیمسٹر شروع ہونے پر اپنے اسٹوڈنٹس کو اس کہانی کو پڑھاؤں گی اور ان کے ساتھ مل کر پڑھوں گی تاکہ وہ بھی یہ ساری چیزیں دیکھ سکیں. بہت شکریہ. شکریہ. شکریہ بہت. ہم لوگ اپنے ٹائم سے پہلے اس چیز میں جا رہے ہیں. یوزولی ہمارا اچھا خاصا چلتا، تھوڑی کنجوسی سے کام لیا تمثال صاحب نے. پارٹ 2 بھی یہاں کر دیتے تو اچھا تھا. تو انشاءاللہ پھر انہیں بلائیں گے. بیفور وی گو ٹو کوشچن آنسر، another session for coming Saturday is also on culture and political demonstration. Professor Brahma Prakash is a very well-known professor from JNU. He is the leading cultural theorist, and he is the professor of theater and performance studies. وہ اپنا جو ان کا ٹاپک ہے ڈرنکنگ واٹر، اٹس اے ویری کمپلیکیٹ ٹاپک، ڈرنکنگ واٹر ٹو ڈسپلےئنگ بینگلس اینڈ feathers, right? The social origin of performative turn of protest in India. اور ان کا ساتھ دینے والے another بہت مشہور پروفیسر ہے دیویندر شرما from here
University of California, Fresno. He used to be at Jamia Mas, and from Jamia, Dr. Harpreet Kaur Jas, who is associate professor from Jamia Department of Education. इन लोगों का सेशन होपफुली काफ़ी इंफॉर्मेटिव होगा, तो आप लोग से दरख्वास्त है कि ज्वाइन करें. और आज हमारे होस्ट डॉक्टर रफत हुसैन वैकेशन में हैं, इसलिए मैं ही ये काम करूंगा कि भाई क्वेश्चन आंसर का मॉडरेटर भी बन जाता हूं. आज कोई बहुत ज़्यादा शायद क्वेश्चन ना हो, लेकिन तमाम लोगों से मैं दरख्वास्त करता हूं कि वो अपने कमेंट्स ज़रूर दें, क्वेश्चन भी करें. और नाउ इट फोरम इज़ ओपन टू ऑल. आप लोग प्लीज़ आए. और नज़ीर साहब, आमिर भाई, इशरत भाई, anybody, Professor Metcalf. Yeah, video and audio both are open. Everybody is. I have a question and a comment. जी आमिर भाई. प्रोफेसर मसूद, माफ कीजिएगा, मैंने आपकी प्रेजेंटेशन किसी हद तक मिस कर दी, तो कोई अगर ऐसी मैं बात कहूँ जो पूरी तो आपने कवर की है तो उसको माफ कीजिएगा. तो जो हिस्सा मैंने देखा है, ये सुना, वो बड़ा अच्छा पसंद आया. तो लखनऊ की ये तहजीब एक तरह से डिकेइंग तहजीब है. वो मुंशी प्रेमचंद ने जो किताब लिखी थी शतरंज के खिलाड़ी, उसमें बड़ी हद तक ये इसका रिफ्लेक्शन पड़तू था. लेकिन एक बात जो मुझे ख्याल आती है इस वक्त, वो पूछना चाहता हूँ आपसे कि नवाब वाजिद अली शाह के साथ ये सारा तहजीबी विरसा मटिया बुर्ज मुंतकिल हो गया कलकत्ते में, और उन्होंने बहुत हद तक रिक्रिएट कर दिया जिस हद तक उनके वसाइल थे वहाँ पर मटिया बुर्ज में. तो अब पता कुछ है कि वहाँ की इस वक्त मटिया बुर्ज में लखनऊ के कोई आसार बाकी हैं? उनके जो फैमिली के कुछ लोग थे वो अब भी हैं, और लखनऊ के तहजीब का कोई विरसा जो था वो अब भी बाकी है वहाँ पर. तो अगर कोई आपको इस सिलसिले में इल्म हो तो बड़ा शुक्रिया. अगर आप अभी अगर जाइए कोई मटिया बुर्ज, वो खास इलाका है और वहाँ लोग उर्दू बोलते हैं और बहुत सा समझ में आ जाता है कि ये बाकी कलकत्ता, वहाँ के जो माहौल है, वहाँ की तहजीब है, उससे बहुत अलग है और बहुत लखनऊपन वहाँ दिखाई देता है. पतंगे भी खूब वहाँ उड़ती हैं और मुहर्रम में जुलूस निकलता है, और वहाँ लोगों को ठीक से ये बात मालूम है कि ये इलाका, ये खास इलाका वाजिद अली शाह का बसाया हुआ है. वहाँ एक पान की दुकान भी है जिस पर बाकायदा वाजिद अली शाह की फोटो लगी हुई है. उनका दावा यही है कि हमारे परदादा और सकड़दादा वो वाजिद अली शाह को पान खिलाया करते थे. तो उस चीज को वो लोग अभी तक उसको अप्रिशिएट करते हैं, उसकी ग्लोरीफाई करते हैं. वाजिद अली शाह का इमाम बाड़ा सिप्तैनाबाद वहाँ है और उसमें उनकी कब्र है. तो बहुत चीजें हैं वहाँ. ऐसा नहीं है कि वो खत्म हो गया है मटिया बुर्ज. इनके बुरसा में डायरेक्ट कोई वहाँ बाकी है? मुझे ख्याल हाँ हाँ, जब जी जी हिंदुस्तान जी. आजाद हुआ तो किसी ने लखनऊ में इस उनके किसी वारिस को तख्ते बिठा दिया कि हमें अंग्रेजों का से मुआहदा था वो खत्म हो गया, जी लिहाजा अवध की हुकूमत जो है अब इनके पास आ गई, जो ये नवाब वाजिद अली शाह के जो वारिस थे. तो वो तो किस्सा खत्म हो गया. जाहिर है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने उसको माना ही नहीं, कोई उम्मीद ही जी. नहीं थी. तो अब उनके वरसा में कहीं बाकी है कोई नवाब? हाँ, उनके हैं, जी जी जी. अंजुम कद्र हैं वहाँ, ये सब उनके घर वाले ही हैं और बहुत एक्टिव रहते हैं. जैसे हेरिटेज वॉक, इस तरह की चीजें वो लोग वहाँ ऑर्गेनाइज करते रहते हैं. और कोई बाहर से लोग आते हैं, जब इस तरह की चीजें वो अपने वाजिद अली शाह के बारे में और मटिया बुर्ज के बारे में अवेयरनेस के लिए सब काम करते हैं. बहुत चीजों को उन्होंने पब्लिश भी की है. तो वो लोग एक्टिव हैं वहाँ. शुक्रिया. जी. जी आयशा, डॉक्टर आयशा. जी जी जनाब, आदाब. अच्छा, आदाब आदाब. अ,
جی تمثال صاحب سے میں ان کی کہانی مجھے بہت دلچسپ لگی، اور ایک میٹنگ بھی چل رہی تھی، مگر کان میں لگا کر میں یہ کہانی سننے کی کوشش کر رہی تھی، ایک طرح سے وہاں بھی وفا نہیں کر پا رہی تھی اور نہ یہاں. تو مجھے یہ کہنا ہے، یہ کہانی پوری کہانی ضرور پڑھنی ہوگی. یہ جیسے طاہرہ صاحبہ نے کہا. اچھا اچھا اچھا، اوکے اوکے. اچھا، اسپاٹ لائٹ آپ کی ہاں آ گئی. جی جی، جسٹ اے مومنٹ، جسٹ اے مومنٹ، آئی ول. You want me to switch on my video? یس یس. Sure. نہیں ضروری نہیں ہے. نہیں، It's okay, it's تھوڑا okay, I زیادہ will. انگیجنگ ہو I جاتا ہے، will. کوئی بات نہیں جی. Just a چلیے moment. کوئی بات Settings آ گیا ہے اتفاق سے. I'm sorry. ہاں اب میں اسٹارٹ کر دیتی ہوں. چلیے. جی اب آپ مجھے دیکھ سکتے ہیں شاید. جی تو ابھی میں I drove back to my place. تو راستے میں گاڑی میں ڈرائیو کرتے کرتے میں آپ کی کہانی سن رہی تھی، اور میں یہ چاہتی تھی کہ کوئی موڑ مس نہ کر دوں، کیونکہ میں کہانی میں زیادہ ہی میں جذب ہو گئی. تو میں آپ سے یہ میں کلکتہ کی ہوں، اتفاق کی بات ہے، میں کلکتہ کی ہی ہوں، اور مٹیا اچھا برج اچھا. میں نے دیکھا ہوا ہے. جی ہاں. ہوں. اور یہ کہنا علامتی کہانی ہے یہ، ڈیفینیٹلی مجھے بہت زیادہ یہ آپ نے بہت مطلب زمانے ماضی پہ مبنی کر کے یہ کہانی لکھی ہے، بہت ہی اچھی تصویر کشی اور الفاظ. میں obviously آپ جانتے ہیں کلکتہ کی ہوں تو میرا زبان پہ ہاتھ تنگ ہے. اٹس اے کلونیل ٹاؤن آئی تھنک. سو وہاں پہ جو پیمنٹ پہ بھی لوگ بیچتے ہیں تو انگریزی بولتے رہتے ہیں. جو کتابیں ہاں. کتاب وہ تو فروش ہوتے ہیں وہ بھی انگریزی بولتے ہیں. اور اردو پہ تو آپ کا ہی کیا کہنا چاہیے، دس از یور پریروگیٹو. سو میں آپ سے یہ مجھے ایسا لگا کہ اس کہانی میں جو ایک زوال کے پس منظر میں کہانی لکھی گئی، مسلمانوں کے زوال کے پس منظر میں، بلکہ وہی تھیم ہے شاید، کیونکہ پوری کہانی تو ہم نے پڑھی نہیں. اس میں ایک کلچرل گیم ہمارا جو ہے بہت ہی پرانا، پتنگ بازی. پتنگ بازی کے آپ نے بہت اچھے اصطلاحات استعمال کیے. انشاءاللہ میں پڑھوں گی اور میں سیکھوں گی بھی کہ وہ اصطلاحات کیا ہیں. تو میں بس یہی سوچ رہی تھی اس وقت کہ کتنا زیادہ یہ کہانی اس وقت اہمیت رکھتی ہے، اور اس میں ایک سبق ہے ہماری نئی جنریشن کے لیے، کیونکہ ہماری نئی جنریشن لہو و لیب میں بہت زیادہ رہتی ہے. فار ایگزامپل واچنگ کرکٹ پیسively، گیمنگ پیسively. تو آئی آلویز تھنک کہ گیمنگ بھی کرنا ہے تو one should do gaming so that one can perhaps what to say کچھ ایسا ڈیزائن کر پائے ہم گیم، جو گیم کھلواتا ہے وہ بادشاہ ہوتا ہے، اور جو گیم کھیلتا ہے، جو کھیل کھیلتا ہوتا ہے، مداری ہی کے ہاتھ میں طاقت ہے، اور جو بندر ہوتے ہیں وہ تو اشاروں پہ ناچتے ہیں. تو یہ میرا سوچنا ہے. اور یہ پتنگ بازی ہمارا ہی کھیل ہو کر ہمارے کلچر کی نشانی ہونے کے باوجود ویلیڈیشن اس کا ہمیں مطلب اس کہانی میں آپ نے دکھایا لارڈ کرزن دے رہے ہیں نا سرٹیفکیٹ، ایسا ہے نا؟ میں نے جی مس جی. تو نہیں کیا؟ جی جی. نہیں نہیں ہاں، نہیں بالکل. ہمیں اپنے گیم میں بھی ان کے ویلیڈیشن کی ضرورت ہے. دس شوز ہاؤ لو آور کمیونٹی ہیڈ فالن دین. اور جس زمانے کی آپ بات کر رہے ہیں، اور جیسے طاہرہ صاحبہ نے بھی موازنہ کیا منشی پریم چند کی کہانی سے، تو میں پوری طرح متفق ہوں. اور میں یہ دیکھتی ہوں کہ اس کہانی کا ریلیونس ہے، سیکھنے کے لیے بہت کچھ ہے کلچر کے بارے میں. اس کے علاوہ کہ کلچر میں جب لہو و لیب کا ہی صرف رجحان ان لوگوں میں رہ جاتا ہے کہ ہم اس میں بھی ہم دوسروں کے ویلیڈیشن پہ منحصر ہو جاتے ہیں، اور اسی میں بزی ہو جاتے ہیں، شطرنج بازی میں یا صرف مشاعروں میں. یہ کلچر ہمارا مطلب ہمارے لیے امپاورمنٹ کا سبب بننے کے بجائے ہمیں یہ کمزور کرنے لگے تو ہمارا زوال آ جاتا ہے. جیسے اقبال کا شعر ہے، تو میں پوری طرح اقبال کے خیالات سے متفق نہیں بھی ہوں، لیکن ان کی بہت سے اشعار بہت اپیل کرتے ہیں. تو طاؤس و رباب کی بات ہے ایک طرح سے. پتنگ از ٹو می ان یور اسٹوری ایکویولنٹ ٹو طاؤس و رباب. چلیے بس اتنا ہی کہنا. تو عائشہ شکریہ صاحب، بہت.
आशा साहबा अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में इंग्लिश की प्रोफेसर हैं, काफ़ी एक्टिव हैं वहाँ पे। तो चलिए ओवर टू सम अदर पर्सन, डॉक्टर इल्तिफात साहब। जी हाजिर जनाब, हाजिर हाजिर। बहुत शुक्रिया रजी साहब, तिमसाल साहब, बहुत उम्दा। एक सवाल है आप तमाम हजरात से कि जितनी भी कहानियां हैं ना, शतरंज के खिलाड़ी, ये तिमसाल साहब ने कहानी लिखी, इसमें तमाम किरदार मुसलमान होते हैं। कहीं जो हमारे हिंदू वहाँ थे, हम वतन थे, उनके बारे में जिक्र नहीं होता है। तो ऐसे लगता है कि इन्हिताज हमारा ही था, मुसलमानों का था। पतंगबाजी, शतरंजबाजी, बटेरबाजी, मुर्गे लड़ाना, ये तमाम चीजें, और शायरी मशायरे हाँ होना, हाँ, इसमें तो कोई काम की बात नहीं होती थी। जरा इस पे कुछ ख्याल होगा, इस पे इजहार ख्याल कुछ। मिसाल आप ताहिरा बात साहिबा करें तो बताएंगी? मैं भी कुछ कहना चाहूंगी। आप पहले। नहीं, ताहिरा साहिबा बताएंगी। नहीं, मेरे नजदीक ये चीजें, पतंगबाजी, शतरंज, शायरी, और जो कुछ अंग्रेजों ने मशहूर किया अवध के बारे में, वो सब, ये बहुत ही गौर से देखने वाली चीजें हैं। और इनमें खुद इनके अंदर अपने आप कोई बुराई नहीं है। ये तो बल्कि आर्ट और कल्चर का एक बहुत बड़ा हिस्सा है। और अभी तक हमारी कोशिश है कि पाकिस्तान में जहाँ बसंत में पतंगबाजी बैन हो चुकी है, वो हम उसका रोना रोते हैं कि किसी तरह वो दोबारा से शुरू हो जाए, रिवाइव हो जाए। तो बात इन इन चीजों की नहीं है। बात ये है कि वो एक सिंबल है, एक तरीका है इस कहानी को सुनाने का, कि किस तरह से, चाहे वो मुसलमान है चाहे वो हिंदू है, वो बजाय इसके कि सियासत में हिस्सा लेते वो इन कामों में लगे हुए थे। लेकिन मेरे नजदीक ये काम बुरे नहीं थे, लेकिन ये कि सियासत में उनका हिस्सा लेना और ना लेना वो एक अलग कहानी है। लेकिन ये एक तरह से एक ट्रोप बन गया है कि मुसलमान ये करते थे। और there is absolutely nothing wrong with any of those things. And I think कि पतंग बनाने का जो अमल तिमसार ने बताया उसमें इतना खूबसूरत है, इतना जबरदस्त है कि मैं उसको लिखूंगी स्टेप्स में 1 2 3 4 5, और अपनी क्लास में जाकर तो हम कोशिश करेंगे कि एक पतंग बनाएं और उसके साथ साथ उसके बारे में गुफ्तगू करें। So मेरा ख्याल है in itself there's nothing wrong with these things. जी जी It's how we use the जी, तिमसाल साहब आप। बिल्कुल बिल्कुल, हाँ। नहीं, और ये तो बहुत अफसोस की बात है कि हम लोग खुद अपनी ही चीजों को कंडम करने लगते हैं कि ये जो भी आर्ट फॉर्म्स हैं, चाहे पतंग है, चाहे शतरंज है, और जो गाना हो रहा है, ठुमरी हो रही है और गजल हो रही है, एक शायर बैठा हुआ है, उसका कोई काम नहीं है। कोई शायर जॉब नहीं करते थे। तो ये बुरी बात नहीं है, ये तो बहुत अप्रिशिएट करने की बात है कि एक ऐसा माशरा था कि जिसमें एक आर्टिस्ट की इतनी ज्यादा कद्र थी कि उसको जॉब नहीं करने की जरूरत थी। हुकूमत है, वो इतना सपोर्ट कर रही है कि उसको कोई जॉब नहीं करना है। आपका सिर्फ एक काम है कि आप सुबह से शाम तक गजल के बारे में, मरसिए के बारे में, सिर्फ उसके ऊपर सोचिए। आप पतंगबाज हैं तो सिर्फ पतंग के बारे में आप सोचिए। तो ये कितना रिच और कितनी ज्यादा अप्रिशिएट करने वाली बात है। तो उन्हीं चीजों के पस मंजर में आप देख सकते हैं कि जब ये चीजें खत्म हो गई तो हमारा जो बड़े कैनवस पर डाउनफॉल एक तरह से हो रहा है, उसका अंदाजा लगाया जा सकता है। तो इन पॉइंट्स को इसलिए ही उजागर किया जाता है, चाहे वो कहानी हो या शायरी में हो या फिल्म में हो, कि इन एलिमेंट्स का जवाल असल में उस बड़ी पिक्चर का जवाल है। तो उस तरह से देखना चाहिए, जैसे अभी ताहिरा साहबा ने कहा। जी
وہ میرے خیال سے ان کا کوشچن یہ تھا کہ اگر یہ ساری تمام چیزیں صرف یہی فوکس میں آ جائیں اور ان پہ ہی اوور ایمفیسائز کیا جائے تو پھر وہ جو ایک ڈیکیڈنسی کا وہ تھا دور، جس میں کوئی اور کریٹو چیز نہیں ہوتی تھی، کوئی اور ایڈوانسمنٹ نہیں ہوتا تھا، اور آپ گورن کر رہے ہیں، ایک ایریا گورن کر رہے ہیں، اس کے لیے اسٹرانگ آرمی بھی ہونی چاہیے، ایڈمنسٹریشن بھی ہونا چاہیے، وغیرہ وغیرہ. ان چیزوں سے زیادہ مور انٹرٹیننگ کلچر ایک بن گیا تھا شاید. وہ یہ بھی شاید لوگ زیادہ تر لوگوں نے اسی پہ ایمفیسائز کیا. اینی وے 3 ہاتھ اور اٹھے ہوئے ہیں، ڈاکٹر آسیہ عالم، ڈاکٹر ایاز احمد اینڈ عائشہ جی. جی آسیہ عالم. آداب تمثال صاحب، بہت بہت اچھا لگا آداب. آپ کو سن کے. بہت آپ کا پورا لہجہ بہت زبردست تھا، زبان بہت اچھی تھی. اور میرا ایک طرح سے سوال ہے اپنا، اس میں میری اپنی تھوڑی سی اگنورنس بھی ہے، میں سمجھنا بھی چاہتی ہوں. تھوڑا سا تاریخی سوال ہے میری طرف سے. کیا آپ کو یہ کہانی جب آپ لکھ رہے تھے، یا آپ کو کچھ لگا کہ اگر آپ نے کچھ سورسز دیکھے ہوں، مجھے یہ اندازہ ہے کہ عبدالحلیم شرر کے کتاب لکھنؤ میں پتنگ بازی کا ذکر ہے، لیکن کیا آپ کو لگا کہ اس میں یہ کام مطلب کھیل کے طور پہ عورتیں کیا کرتی تھیں، یا یہ کس طرح سے بچوں کو سکھایا جاتا تھا؟ نہ صرف ایک مقابلہ، لیکن اس مطلب اور لوگ کس طرح سے اس میں شریک ہوتے تھے؟ شکریہ، بہت بہت اچھا لگا نہیں مجھے. نہیں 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 نہیں، ارے آپ تو اس میں ایک تو جب ادے صاحب سے، جن کا یہ مین پروجیکٹ تھا، تو ہم لوگوں نے یہی طے کیا تھا کہ یہ کہانی بالکل فکشن نہیں ہوگی. اس میں جتنے بھی اس میں سورسز ہیں وہ سب ہسٹوریکل بیس ہوں گے اور سب صحیح باتیں ہوں گی. تو یہ پتنگ بازی کا مقابلہ ہوا تھا، وہاں ایک صاحب لکھنؤ کے گئے تھے اور ان کو تمغہ ملا تھا. یہ سب باتیں اس کی سچ ہے، وہ ہسٹوریکلی ایک دم ایکوریٹ ہے یہ کہانی. اور عورتیں پتنگ اڑاتی تھیں، خاص طور سے کچھ طوائفیں جن کو ہم لوگ آج کل کہتے ہیں، وہ ان میں تو اچھا خاصا تھا پتنگ اڑانے کا شوق، اور وہ لوگ اڑاتے تھے پتنگ. اور یوں بھی لڑکیاں تو اڑاتی تھی پتنگ اپنی چھت پر، جہاں پر تھوڑا سا ادھر ادھر دیوار ہے کہ کوئی دوسرا نہ دیکھ رہا ہو، پردہ ہے، تو اڑاتی تھی پتنگ. اور بچوں کے ساتھ بھی بہت سب، بڑوں کے ساتھ بچے لگتے تھے، وہ سب باتیں ہوتی تھیں. تو ہمارے بچپن تک سب پتنگ بارے میں سب باتیں ہوتی تھی. تو یہ سب سورسز ہمارے پاس ہیں اس کے. معلوم ہے آپ ہسٹورین ہیں تو آپ کو سورسز چاہیے. سب شکریہ بہت. سورسز ہیں. جی نہیں، تھینک یو. جی چلیے ڈاکٹر ایاز احمد پلیز. بہت شکریہ تمثال صاحب، مزہ آ گیا بالکل. آپ کا یہ قصہ گوئی تھوڑی سی سن کے پوری بچپن کی یادیں تازہ ہو گئی ہماری. میرا سوال جو ہے وہ زبان کو لے کر. آپ نے زبان کو جس طرح سے کیپچر کیا ہے کہ جو نواب ہیں یا جو ایک طرح سے شرفا ہیں، وہ جب بول رہے ہیں تو وہ ایک ٹکسلی اردو بول رہے ہیں، اور جو اٹینڈنٹس وغیرہ ہیں وہ پربیا بول رہے ہیں. تو ہمارا بھی تجربہ ایسا ہی رہا ہے کہ جب ہم پتنگ اڑانے جاتے تھے بچپن میں تو وہاں پہ سب پربیا بول رہے ہیں، کیونکہ تب تک شرفا میں پتنگ کو لے کے، اشراف میں پتنگ بازی کو لے کے ایک نیگیٹو آ چکا تھا کہ بھائی زوال کے وجوہات میں سے یہ بھی ایک ہے. تو ہم جو ہے پتنگ اڑاتے تھے تو وہاں باتیں ہوتی تھی پربیا میں، اور گھر پہ جب ڈانٹ کھاتے تھے اس میں تو اردو میں، ٹکسلی اردو میں ڈانٹ کھاتے تھے. تو اس زبان کو جو آپ نے دو کمبائن کیا ہے اتنے بعد میں میں نے جب اس کو ریوزٹ کیا سوشولوجیکل اور ہسٹوریکل کانٹیکس میں تو دکھا کہ وہ جہاں میں پتنگ بازی کرتا رہتا تھا وہ سب زیادہ تر وہ پسماندہ تھے. اور اس میں بہت سارے، جو ابھی ایک سوال آیا کہ کیا اور ہندو تھے اڑاتے تھے، نہیں، کم سے کم پچھلے 25-30 سال پہلے تو میں دیکھتا تھا کہ وہ جو بستیاں ہیں بیکورڈ اور لوور کاسٹ لوگ سب مل کے ہی اڑایا کرتے تھے. میں اس میں سے چلا جاتا تھا، شرفا میں باغی ہوا کرتا تھا تو مجھے وہاں الگ طرح سے دیکھا جاتا کہاں سے آ گئی ہے.
تو اس کو آپ نے کیسے کیپچر کیا ہے؟ مطلب یہ بڑا ہی فیسینیٹنگ آسپیکٹ ہے آپ کی اس اسٹوری کا، کہ زبان کو لے کے کہ اردو ہے مسلمانوں کی زبان، اور پھر یہ نکل کے سوشولوجیکلی آنا ہے کہ نہیں، اردو تو اشراف سرکل میں ایک ہی شہر میں ایک ہی قصبے میں شرفا کی زبان الگ ہے، وہ اشراف اردو بول رہے ہیں ٹیکسلی، اور جو پسماندہ ہیں وہ پوربیا بول رہے ہیں، یا کوئی بھی لوکل، کم سے کم لکھنؤ بہرائچ اور بارہ بنکی وغیرہ کا میں جانتا ہوں اچھے سے وہاں پہ، جی تو وہ اردو بول رہے ہیں شرفا، اور پسماندہ اپنا لوکل کوئی بول رہے ہیں، پوربیا اودھی بول رہے ہیں، بھوجپوری بول رہے ہیں. اس کو آپ نے کیسے کیپچر کیا اتنے اچھے طریقے سے، اتنی خوبصورتی سے کیسے کیپچر کیا؟ یہ میں سمجھنا چاہوں گا ذرا. شکریہ. جی شکریہ آپ کا، بہت اچھا سوال. خوبصورتی کا تو نہیں معلوم کہ کیا خوبصورتی کیپچر کی ہے، لیکن کیونکہ ہم لوگوں کا تعلق ہے زبان پڑھانے سے، تو اس کے اوپر بہت سوچتے ہیں کہ جو زبان ابھی ہم لوگوں کے پاس ہے، اردو زبان، یہ ہے کیا، اور کیسے بن رہی تھی زبان، اور اس کے ساتھ جو دوسری زبانیں تھیں جس کو مقامی زبانیں یا مقامی بولیاں ہم لوگ کہہ دیتے ہیں، ابدی، پوربی اور برج، اس طرح سے وہ کہاں اور کس طرح سے بولی جا رہی تھی، کون لوگ بول رہے تھے، اور کیسے وہ دھیرے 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 کر کے سین سے آؤٹ ہوتی چلی گئی. تو اسے ہمارے دادا جب وہ یہاں لکھنؤ آئے، وہ بھی یہاں لکھنؤ کے قریب ایک گاؤں ہے نیوتنی، وہاں سے وہ جب لکھنؤ آئے، اور بہت بات تک ان کو ڈانٹ پڑتی رہتی تھی یہاں پر کہ یہ کیا دیہاتیوں کی طرح سے بول رہے ہو، جیسے ہے اچھالنے کو الہارنا کچھ کہتے ہیں، جیسے گیند ہے تو ہم لوگ اردو ہو گئی تو اچھالنا، اور ایک دم دیہاتی الہارنا، تو یہاں ڈانٹ رہی، یہ کیا دیہاتی لفظ بولا تم نے. تو وہ تو ہم لوگوں کی خاص دلچسپی کا میدان ہے. اور اس میں جو ڈائلاگس ہیں اودھی والے، اس کے لیے اب ہماری تو بدقسمتی ہے کہ اتنی کیا بالکل بھی نہیں سمجھتے ہیں اودھی زبان. تو ہمارے کلیگ ہیں بہت اچھے عارف انسان، ڈاکٹر آفتاب احمد صاحب، ان کو آتی ہے اودھی، اور خوب ٹھیک سے وہ پڑھ سکتے ہیں، بول سکتے ہیں. تو ہم نے اس میں ان کی بہت مدد لی. منجو کے جو ڈائلاگس ہیں اس کے لیے تو اس سے وہ فلیور آ جاتا ہے اس وقت کا. اور وہ آپ نے بالکل صحیح کہا کہ جو شہر میں ایک طبقہ ہے، اعلیٰ طبقہ ہے، شرفا کا طبقہ ہے، وہ اردو ایک دم صاف اردو بول رہے ہیں، اور ان کے گھر کے جو کام کرنے والے ہیں، ملازم ہیں، وہ تھوڑی سی اودھی بولتے ہیں. جی تو بس اس تو طاہرہ صاحبہ کچھ ضرور اچھی طرح سے بتا سکتی ہیں. یہ تو آپ کا وہ ہے، فیلڈ ہے آپ کی. اور میں صرف یہ کہوں گی کہ میں ایک دم سوچ رہی تھی ابھی کہ اگر مجھے اس کہانی کا ترجمہ کرنا ہو تو مجھے کتنی دقت ہوگی. تقریباً ناممکن ہے. اور وہ والا فلیور، ہاں. اس میں جو مختلف لہجے ہیں اور وہ ہے، ان کا ہرگز ان کا ترجمہ نہیں ہو سکتا. لیکن بہت ہی اچھا، بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، بہت اچھا آپ نے کیپچر کیا ہے اس طرح سے. جی نیرج کمار صاحب. نیرج جی، نیرج صاحب. آداب عرض ہے حضور. جی آپ. جی، کہانی تو بہت اچھی لگی، بہت ہی مزہ آیا سن کے، لیکن پوری کہانی تو سن نہیں پایا. اب کوشش ہے کہ کل جا کے کتاب خانہ ایک دکان ہے یہاں، اس میں کتاب کھوجنی پڑے گی جس سے کہ پوری کہانی پڑھی جا سکے. لیکن یہ کہانی پڑھ کے ایسا لگا کہ جیسے تھوڑی یاد آ گئی. اصغر وضاحت کی کتابیں پڑھی تھی میں نے، انہوں نے بھی اسی طرح کی زبان کا استعمال کیا ہے. اور کچھ ڈاکٹر راہی معصوم رضا کی کتابیں ہیں جو آدھا گاؤں ہے، یا جی آدھا گاؤں ہے ٹوپی شکلا وغیرہ میں انہوں نے اسی طرح کی بات، یہی زبان والی بات جو ٹوپی شکلا اپنے کھانے کے ٹیبل پر ڈانٹ کھاتے ہیں کہ یہ پوربیا کیوں بول رہے ہو، یہ امی کہاں سے سیکھ ہے اور یہ کہاں سے سیکھ ہے. یہ زبانوں کی جو ٹکراہٹ ہمیشہ سے رہی ہے. لیکن کہانی میں تو اب حالانکہ تمثال صاحب نے پوری کہانی تو سنائی نہیں، لیکن آدھی کہانی سننے کے بعد جو بات میری سمجھ میں آئی
वो जो मुंशी प्रेमचंद की कहानी है शतरंज के खिलाड़ी, बैकग्राउंड देखिए दोनों का एक ही है, लेकिन वो बैकग्राउंड है थोड़ा पहले का, जब वाजिद अली शाह उस समय तक नवाब हुआ करते थे, और ये दोनों मिर्जा साहब और नवाब साहब जो थे ये उनके दरबारी हुआ करते थे। बट काहिली और आलसीपन इनका इतना बढ़ गया था कि जब इनके यहाँ संदेशा भेजा गया कि आप अपने रिसाले लेके आइए, नवाब साहब की फौज में शामिल होइए अंग्रेजों के खिलाफ, तो ये दोनों शतरंज खेलने के नाम अपने अपने बगल में एक चटाई दबाकर यमुना के पार देहात में भाग गए, रेत पर बैठ के, और आपस में लड़ मरे शतरंज के प्यादों के लिए, बट अपनी आज़ादी के लिए, अपने रियासत के लिए, अपने नवाब के लिए लड़ने नहीं गए। मुंशी प्रेमचंद ने वहाँ उनके पतन को दिखाया कि किस तरीके से उनका पतन हुआ। लेकिन तिमसाल साहब की कहानी जो तमगा मिलने के बाद इन्होंने जहाँ कहानी छोड़ी कि आगा साहब ने क्या किया, उनका रिएक्शन जो है, जो मेरी समझ में आता है, वो आगा साहब को ये बात अच्छी नहीं लगी कि लेडी कर्जन इस तरह से उनको तमगा दे के आगे बढ़ जाए। उनकी सोच थी कि लेडी कर्जन उनकी तारीफ करेंगी एंड शी वुड फील ओब्लाइज्ड कि उनको ऐसा मौका मिला कि आगा साहब को वो तमगा दे सके। बट इट वाज द अदर वे अराउंड, एंड आई थिंक कि आगा साहब उसी तरीके से रिएक्ट करेंगे। ये कहानी देखिए, फणीश्वर नाथ रेणु की एक कहानी है ठेस, जो सिरचन नाम का कलाकार है, उसको भी इसी तरीके से ठेस पहुंचाई गई थी। जब वो किसी के घर में चिक बुनने गया था तो उसको कुछ उल्टी सीधी बात कही गई, उसको बुरा लगा तो वो छोड़ के चला गया काम। लेकिन जिसके लिए वो बुन रहा था, जब वो लड़की वापस अपने मायके से ससुराल जा रही थी तो स्टेशन पर वही चिक पहुंचाने खुद से आया था, क्योंकि उसके भीतर का जो कलाकार था उसको ठेस लगी थी। और यहाँ पतंगबाजी कोई आलसी और अय्याशी का काम नहीं है। इन्होंने जो पतंगबाजी का इस्तेमाल किया है, इज ए वेरी हाई डिग्री ऑफ आर्ट, जिसको आगा साहब ने बहुत मुश्किल से इतना परफेक्ट किया था। और वो तो मजबूरी ऐसी हो गई कि उनको अंग्रेजों के दरबार में जाना पड़ा, जो जाना नहीं चाहते थे। इसलिए उन्होंने बार बार कहा कि हम, मेरे को कोई उनसे लेना नहीं है, हम तो सिर्फ पतंगबाजी के लिए जा रहे हैं, ओनली फॉर द सेक ऑफ आर्ट, कि मेरी आर्ट का की नाक न नीची हो। ये उस काम के लिए गए थे, अंग्रेजों से कुछ पाने नहीं गए थे। तो इसलिए ये कहना कि ये हमारा गिरने का, हमारी आर्ट ने हमको गिराया, ये सही नहीं है। उन्होंने उस आर्ट को बुलंद करने के लिए ये काम किया था। इतनी परेशानी झेली और अंग्रेजों के दरबार में गए, और वहां जाके उनको जो धक्का लगा वो कहानी के अगले पार्ट में सामने आना चाहिए। ये मेरी समझ करती है। आई डोंट नो, अब तो कहानी पूरी पढ़ने के बाद ही ये बात पता चलेगी। बाकी तिमसाल साहब वो बाकी की कहानी जो है नीरज साहब, वो तिमसाल साहब आएंगे दोबारा तो जी, बट उतना इंतजार करने से अच्छा है हुजूर की कल किताब खरीद के पढ़ ली जाए ज्यादा अच्छा होगा। नहीं, हाँ, शुक्रिया आपका, बहुत बहुत अच्छी तरह से आपने उसको, जो उसका असल मकसद है कहानी का, उसको आपने बहुत अच्छी तरह से बयान किया है कि असल चीज है आर्ट की इज्जत करना। तो वो आपने बहुत अच्छा। और मुंशी प्रेमचंद की कहानी, वो बेचारे मुंशी प्रेमचंद ने लिखी भी नहीं है, वो अंग्रेजों ने लिखी ही है, इसको यूं देखना चाहिए। वो तो बेचारे मजबूर हैं उस जमाने में। जी, इतना बहुत शुक्रिया आपका, बहुत अच्छी तरह से आपने अपनी बात बताई पूरी। हाँ, शुक्रिया भाई नीरज साहब। अब कोई और वांट टू आस्क? आयशा, यू अगेन रेज हैंड, और मेरे ख्याल से जी यू वांट टू आस्क? जी आपको कुछ पूछना है तो पूछिए। जी, मैं पूरी तरह नीरज साहब, ताहिरा आपा और तिमसाल साहब से मुत्तफिक हूँ। मतलब अगर पतंगबाजी वगैरह तो ऐसी चीजें हो गई हैं फॉर द न्यू जनरेशन, इट्स अ काइंड ऑफ एंथ्रोपोलॉजिकल क्यूरियोसिटी नाउ, कल्चरल क्यूरियोसिटी, बिकॉज जो मिलेनियल्स जानते हैं, लेकिन जो जेन जी है
الفا ہے. مجھے الفا کے بارے میں یہ اندازہ ہے کہ انہیں پتنگ پتہ ہی نہیں ہے کیا ہے. US کا کیا حال ہے مجھے نہیں پتا, لیکن انڈیا میں تو ایک تو یہ اس بات کا جو آپ نے کہا بالکل صحیح ہے. اگر اسی میں جذب ہو جائے انسان اور نظام سنبھالنا بند کر دے, جن لوگوں کو نظام سنبھالنا ہے تو پریشانیاں بڑھ جاتی ہیں, لیکن جن کو آرٹ فن سنبھالنا ہے ان کے لیے پیٹرنیج جاری رہنا چاہیے. یہ بالکل میں یقین آپ کی بات سے متفق رکھتی ہوں. اینڈ اف آئی گیو اے رانگ میسج, آئی ایم سوری, آئی ڈنٹ مین دیٹ. اور تشنگی بہت رہی تمثال صاحب, کیونکہ کہانی آپ نے بیچ میں روک دی, اور جیسے نیرج صاحب نے کہا مجھے بھی کہانی پڑھنی ہوگی. آئی کین ویٹ. ایک دوسری اور بات تھی کہ بچے آج کل بہت زیادہ گھر میں انوالو رہتے ہیں. دے آر آل دا ٹائم بزی ود دیئر موبائل فونس, پلئنگ موبائل گیمس. So that is affecting their health. اگر پتنگ بازی بھی اس طرح سے پروموٹ ہو, اور اس کا جو پورا فن ہے, پورا بنانے کا طریقہ ہے, باریکیاں ہیں, اس طرح کی چیزیں اگر بچوں کو آئیں, اس میں اس طرح کے گیمز پھر سے پروموٹ ہوں تو بہت اچھا رہے گا. آؤٹ ڈور سی گیم ہے, ڈیفینیٹلی اٹس بیٹر, گڈ فار ہیلتھ, صحت کے لیے اچھا ہے. لیکن ایک اور بات ہے جو ہماری اس نیو کلونیلزم کے زمانے میں ہے, وہ یہ ہے کہ اسپیسز ہیو شرنکن. اوپن اسپیسز ہیو بیکم کائنڈ آف پریویلیج. ہر ایک کو نصیب نہیں ہے. ہمارے بچوں کو کھلی جگہ نصیب نہیں ہے. چھتوں میں بچے کھیلتے تھے, اور جن کی باؤنڈری نہیں ہوتی تھی, ایسے ایکسیڈنٹس کی خبریں آتی تھی کہ بچے گر گئے پتنگ اڑاتے اڑاتے, کیونکہ چاروں طرف باؤنڈری وال نہیں تھی چھتوں پہ, تو بچے گر گئے. اور میدانوں میں کھیلا جاتا تھا پہلے. یہ لگژری اس زمانے میں حاصل تھی لوگوں کو, جس زمانے کی آپ نے کہانی لکھی ہے اس پہ بھی آپ نے مطلب کہانی انڈائریکٹلی ان ساری چیزوں کو ہائی لائٹ کر رہی ہے. تو آپ کی کہانی اس حساب سے بہت ہی ریلیونٹ ہے, اور آئی ہوپ اب میرا منشا اب کلیئر ہو گیا ہوگا. طاہرہ آپا, تھینک یو. چلیے, بہت اچھا لگا. تو بھائی اگر اور کچھ رضی, ایک میرا سوال, فالو اپ کوشچن اگر اجازت ہو تو. جی ضرور ضرور. جو آپ نے جو میرے کوشچن پہ کامنٹ کیا تھا وہ بالکل صحیح تھا. میرا مقصد یہ تھا کہنے کا کہ سم ہاؤ جو مسلمس تھے آف یہ آپ کا پوسٹ غدر 1857 سے 1900 تک, یہ لگتا تھا کہ صرف فوکس ایک ہی چیز پر ہے, ہوتی صرف تفریح. وہ ہے جس میں کہ ہے مشاعرہ, پتنگ بازی, یہ کبوتر اڑانا, لیکن کسی کام کی چیز میں انٹرسٹڈ نہیں تھے. تو دو کلاسز مسلمان تھے, جاگیردار جو صرف عیاشی میں لگے ہوئے تھے, اور وہ جو کہ آپ کے کام کرنے والے ہوتے تھے گھر میں, آرٹیزنس. اس میں کہیں سائنس اور ایجوکیشن کا ذکر بالکل نہیں ہے. تو مجھے حیرت یہ ہوتی ہے کہ یہ چیز ہم نے جو ہمارے ہندو بردرن ہیں, اور میں خود انڈیا سے ہوں, مجھے کوئی فرق نہیں ہے اس میں, میرے لیے بڑی کیوریس بات ہے کہ یہ تمام کہانیاں مسلمانوں سے ہی کیوں منسوب ہیں. کچھ ہندوؤں کے بارے میں بھی ہے اس میں کیا؟ کیونکہ ہندو somehow are more progressive than Muslims. شکریہ. مثال صاحب, یہ کوشچن آ رہا ہے, اس جنوین کوشچن, اس کوشچن سے بھاگا نہیں جا سکتا. اس پہ بہت زیادہ بحثیں بھی ہوئی ہیں یعنی نئے زمانے میں کہ بھئی یہ مسلم سے ریلیٹڈ ہی ریئلی زیادہ تھا, یا مسلمس مور لینڈ اونر تھے, آرام سے رہتے تھے اس لیے کچھ اور نہیں کر پائے, یا اوور انڈلجنس. ان چیزوں کا لرن کرنا بری بات نہیں ہے, لیکن اوور انڈلجنس تو دکھائی دیا کہ زیادہ تر جو اچھے ویل آف لوگ تھے بہت زیادہ کمپٹیٹو نہیں ہوئے, یا بہت سی چیزیں نہیں انہوں نے کی, اور دوسرے جو کامنر تھے وہ کافی آگے بڑھ گئے بہت سی ڈفرینٹ ڈسپلنس میں. تو کیا وہ انٹرٹین نہیں ہوتے تھے اپنے سوسائٹی میں, یا ان کے انٹرٹینمنٹ کا کیا طریقہ تھا؟ یہ جو انٹرٹینمنٹ تھے کیا یہ ہم لوگ سے زیادہ ریلیٹڈ ہے؟ یہ دیز آر جینوئن کوسچنس, ان کو ہینڈل کرنا چاہیے ہم لوگ. یہ آئی مین اٹس جسٹ بات ہے کہ it's not that you address, it's just that people will keep on asking these things. تو چلیے کوئی بات نہیں. عامر بھائی, پھر ڈاکٹر عامر. نہیں, طاہرہ صاحبہ کچھ بتا سکتی ہیں اور کہ یہ والا جو خاص ہے ایلیمنٹ کے آپ مجھے عیاشی اور وقت کی بربادی کا تعلق خاص مسلمانوں کے ساتھ. پہلی بات تو یہ کہ یہ کچھ سب کہانیاں اور قصے مسلمانوں کے لکھے ہوئے ہیں,
اور انہوں نے لکھا اپنے بارے میں اور اپنی تہذیب کے بارے میں بہت لکھا، اور خواتین بھی لکھ رہی تھیں اور جو دوسرے رائٹرز تھے انہوں نے لکھا. تو یہ انہوں نے جب یہ لکھا اور ہم پڑھ رہے ہیں اس کو، تو ہمیں ضروری نہیں کہ ہم یہ اس کو ایک ہسٹوریکل ڈاکیومنٹ سمجھ لیں، اور اس زمانے کی جو سیاست، جو پالیٹکس چل رہی تھی اور جو کچھ ہو رہا تھا اس کو ہم بالکل، اور یہ ایک اس وقت ایک ادبی فورم ہے، لیکن اگر ہسٹورینز وغیرہ بیٹھے ہوں تو وہ سب آپ کو بتائیں گے کہ اصل میں ہوا کیا. اور جیسے تمثال نے ابھی کہا کہ جو شطرنج کی کھلاڑی جو کہانی ہے، اور اس کے بعد ستیہ رے نے جو اس پر فلم بنائی، اس میں واجد علی شاہ کو ایز اے ریئلی ہاربل کیریکٹر پریزنٹ کیا گیا، کہ وہ جو ہیں وہ ناچتے ہیں اور گانے گاتے ہیں اور گانے لکھتے ہیں، اور کلاسیکل ڈانسنگ ہے اور کلاسیکل گانا ہے، اور لیکن اور یہ کہ وہ یوں ہیں اور وہ ہیں. اور ریالٹی یہ ہے کہ وہ اپنی جو ان کی تھی، جو ان کے لوگ تھے، وہ ان میں بے حد مقبول رولر تھے، اور ہر چیز میں وہ حصہ لیتے تھے. تو انگریز جو ہے، جو کلونیل آئیڈیا ہے آف دا میل، وہ یہ ہے کہ وہ تلوار ہو ایک ہاتھ میں اور دوسرے ہاتھ میں کچھ اور وہ ڈھال ہو، اور وہ جو کہ ابھی تک ہم دیکھ رہے ہیں. تو اگر کوئی اس سٹینڈرڈ پر نہیں اتر رہا تو اس کا مطلب ہے کہ وہ ایفیمنٹ ہے اور وہ بیکار ہے اور وہ کچھ نہیں کر رہا. لیکن اس کا جو سارا اپریزل ہے اس ساری بات کا، وہ ظاہر ہے کہ ایک دو کہانیوں سے نہیں ہوگا، آپ کو ہسٹری میں دیکھنا پڑے گا. اور باقی یہ کہ ہندوؤں کا اور مسلمانوں کا، ہندوستان میں آپ لوگ ہندوستانی ہیں، میں پاکستان سے ہوں، کہ کس طرح سے وہ آگے رہ گئے، وہ آگے چلے گئے، کچھ لوگ پیچھے رہ گئے. اس کی بہت سی وجوہات ہیں جن کا پتنگ اڑانے سے اور پتنگ بازی اور کبوتر بازی اور اس سے ہرگز کوئی تعلق نہیں. Yeah, I wish Dr. Barbara Metcalf can make some comment. ہاں، She's here. یہ لوگ ہیں جن کو پتا ہے کہ کیا ہوا اصل میں. Professor Metcalf, would you like to make few comments? No, she's silent. Dr. Oh, yes, just Yes. Oh, yes. pleasure, a Sure. pleasure to hear this fabulous program. Really, a very extremely interesting. I had the pleasure of living in Lucknow, I think it was half a century ago, but very much imbibed the kind of, what can I say, romance of the city, the beauty, the charms of the culture. And my husband, Tom, at that point was doing a project that emerged as a book on the Talukdars. So that we had many encounters with, oh, I see. You would like to see you too. Yeah. I don't know how this is working. Hi, we had many encounters with that wonderful, why do I say wonderful? Extremely interesting group of people. And I particularly remember the Mahmoudabad family and visiting their estate and kind of opening up a sense of what a glimpse of what that past had been like. So, Okay. brief comment. All right. मुझे ख्याल आया, रजी अगर मैं बोल सकूं. Yeah, sure. Join, please. क्योंकि आप लोग दोनों स्कॉलर्स हैं, इसलिए गालिबन ये सवाल probably appropriate. पहली बात तो ये कि नवाब वाजिद अली शाह के बारे में जो बातें फैलाई गई वो एक जस्टिफिकेशन थी ताकि अंग्रेज अवध को जो रह गया था वाकई उस पर कब्जा करना चाहते थे, ये दिखाना चाहते थे कि ये नाअहल हैं. लेकिन मेरा सवाल ऐसा ये है कि ये फैमिली नवाबों की थी जो लखनऊ, वाजिद अली शाह आखिर थे उसमें,
اس پہ انفلوئنس چونکہ اوریجنلی ایران کے تھے تو انفلوئنس شیعہ اسکول آف تھاٹ اور فارسی زبان یہ سب تھا. تو اس زمانے میں جیسے کہ نواب آصف الدولہ و سعادت علی خان کے زمانے میں ابد میں بڑی ترقی ہوئی. ادھر دہلی میں انحطاط کا زمانہ تھا اور حال ابتر تھا، تو بہت سے شاعر جس میں میر کا نام خاص طور پہ آتا ہے دہلی سے مائیگریٹ کر کے وہ لکھنؤ آ گئے. انگلش میں سوئچ کر جائیں. I'm sorry? انگلش میں سوئچ کر جائیں. پروفیسر باربرا از آلسو لسننگ. So they migrated from Delhi, all these prominent poets, to Awadh. And they were very well received there, and they had a patronage from the Nawabs in Lucknow. That being the case, I wonder how the interaction went. I mean, because the language in Delhi was distinct, the poetry and their other literature from the Lucknow school. So how were they, their poetry and the influence they brought with them from Delhi was ultimately accommodated in Lucknow, especially at the courts of the Nawabs? Or did they influence any, or had any influence? No? سال آپ بتائیے. تو یہ جب دہلی سے آئے تو یہ اس کو بھی ایسے ہی دیکھنا چاہیے کہ کتنی یہ اہم بات ہے، یاد رکھنے کی بات ہے کہ دہلی سے کتنی بڑی تعداد میں شاعر اور تمام آرٹیسنس وہ لکھنؤ کیوں آ رہے ہیں، اودھ میں کیوں آ رہے ہیں، کیونکہ وہاں ان کو پیٹرونیج مل رہا ہے. تو ایک ایسی حکومت ہے جہاں پیٹرونیج مل رہا ہے اور یہ سارے آرٹسٹ آ رہے ہیں، سنگرز، پینٹرز، پوئٹس، رائٹرز، تمام. یہ آج آپ سوچ سکتے ہیں کہ ایک بنگلہ دیش میں ایک کوئی رائٹر ہے یا سنگر ہے اور وہ وہاں بہت غریب ہے، اس کے کچھ وسیلے نہیں ہیں، اور وہ کہے کہ اب میں ہندوستان جا رہا ہوں اور وہاں مجھے بہت چین کی زندگی ملے گی. ایسا آج کل نہیں ہے. خود یہاں ہندوستان میں تمام کتنے آرٹسٹ تھے جو سب ختم ہو گئے اسی وجہ سے کہ ان کا کوئی پیٹرونیج نہیں ہے. تو وہ زمانہ یا وہ نظام جو تھا وہ تو بہت بہت زیادہ قابل تعریف نظام ہے کہ جس میں ان آرٹ فارمز کے لیے جگہ ہے، اس کو پراسپرس ہونے کے لیے جگہ ہے اس کے لیے. اور یہ جو تمام باتیں ہیں کہ واجد علی شاہ ایسے تھے اور وہاں صرف عیاشی ہوتی تھی، جیسے پریم چند کی کہانی کی شروعات ہی اس سے ہوتی ہے کہ لکھنؤ میں کوئی کچھ کام نہیں کرتا تھا، سب لوگ صرف دن رات عیاشی کرتے تھے. اوکے، لیکن دن رات عیاشی کرنے کے لیے پیسے کہاں سے آتے تھے؟ سب کے پاس. انہوں نے کہانی ہی یہاں سے شروع کی کہ کیا امیر، کیا غریب، کیا جاگیردار، کیا نوکر چاکر، سب عیاشی کر رہے تھے. ارے اگر ایسا کوئی بن جائے کہ جہاں سب لوگ عیاشی کر رہے ہوں برابر سے، تو کتنی زبردست جگہ ہوگی.